السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں طاہر فرقان آفیشیل۔ تو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ کرلس عثمان کی سیزن 2 آ رہی ہے 30 ستمبر 2020 کو، اس کی ڈیٹ فکس ہو چکی ہے۔ انشاءاللہ 30 ستمبر کو کرلس عثمان کی سیزن 2 کی پہلی قسط ریلیز ہو جائے گی۔ اس میں ارطغرل غازی ہوں گے اور ساتھ میں بالا خاتون، شہناز خاتون، عثمان، ترگت اور بمسی بھائی ہوں گے۔ تو وہ ایک نئے سلطنت کی بنیاد بھی رکھیں گے، اور ساتھ میں جو عثمان کا انداز پہلے سیزن سے مختلف ہوگا اور دلکش ہوگا۔ تو ہمارے ساتھ بنی رہیے، اور مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو جلد ہی اردو ڈبنگ میں دکھائیں گے۔ شکریہ۔